فیصل آباد میں یالا باری سے جاتی سردی پھر لوٹ آئی. ادھر سوات میں وقفے وقفے سے بارش اور بالائی علاقوں پر برف باری کا سلسلہ جاری. مختلف چوراہے بند ہونے سے سیاحوں کو مشکلات کا سامنا. سوات میں گزشتہ رات سے وقفے وقفے سے بارش اور بالائی علاقوں پر برف باری کا سلسلہ جاری ہے. تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں اپنے نمائندے شہزاد نوید سے. شہزاد بتائیے گا برف باری سے کون سے سیاحتی مقامات پر سڑکیں بند ہوئی ہیں؟ جی شکریہ. گزشتہ رات سے سوات کے میدانی علاقوں پر بارش جبکہ بالائی علاقوں پر وقفے وقفے کے ساتھ برف باری کا سلسلہ جاری ہے. اس کے باعث سردی کی شدت کافی حد تک بڑھ گئی ہے. بارش اور برف باری کے بعد کئی مقامات پر جو رابطہ سڑکیں ہیں وہ بند ہیں. اگر سیاحتی مقامات کی بات کی جائے تو کالام، مہوڑن، گبرال کے کئی مقامات پر شدید برف باری کے باعث جو سڑکیں ہیں وہ بند ہیں اور جو مقامی لوگوں کو کافی حد تک مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اگر منگور شہر کی بات کی جائے تو گزشتہ رات سے یہاں پر وقفے وقفے کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے. اگر یہاں پر جو آج جو کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ ایک جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا چکا ہے. جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق سوات کے میدانی علاقوں پر بارش جبکہ جو بالائی علاقے ہیں وہاں پر برف باری کا سلسلہ آئندہ 2 روز تک جاری رہے گا. تاہم صحت ماہرین کے مطابق اس بدلتے موسم کے تقاضوں کی باعث لوگوں کو احتیاط کرنے کی ہدایت بھی جاری کر دی ہے. جی خانے وال میں پنجاب کے مقبول